औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं हूं मोहम्मद इमरान नेक और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल इमरान नेक ऑफिशियल देख रहे हैं। दोस्तों, आज एक दिल चीरने वाली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो एक पठान कबीले से हुई है और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है ये तमाम पठान और तमाम पश्तून जो सियासतदान हैं उनके लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन है और ये चीज़ जो है ये हैरान कर देने वाली है कि एक इंसान जो है वो अपनी फैमिली के साथ अपने बेडरूम में जो है या किसी होटल के बेडरूम में इतना बड़ा सियासतदान जो है वो महफूज नहीं है। अगर देखा जाए तो काफ़ी अरसे से पीटीआई और नून लीग की ऑडियोज़ और वीडियोज़ लीक करना और ये चीज़ें जो है ये एक गंदी सियासत जो है वो शुरू हो गई थी और इसी सियासत की वजह से आज जो है आज़म सवाती साहब के घर तक ये चीज़ जो है वो पहुंच गई है और आज़म सवाती साहब के लिए जो है इसको हम दुआ करेंगे कि ये सदमा और ये बात जो है ये बर्दाश्त कर सके और इनके लिए ये चीज़ जो है ये ज़िंदगी भर के लिए उसको गवारा हो। ये चीज़ जो है बहुत अफसोसदेह है। पहले आज़म सवाती साहब की बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है लाहौर में, आप पहले वो वीडियो देखें फिर बात करते हैं। कि कोई चीज़ ली नहीं, इस मुल्क को दिया है और उसकी सारी तफसील सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मीडिया टॉक के अंदर जो है आपने वो सुनी। तो फिर सिस्टियों में बोलती रही कि डैडी ये किसी और की नहीं है, ये तुम्हारी और मेरी मामा की है। बेटा ये कैसे मुमकिन? ने कहा कि जब आप कोयटा गए थे, ये उसकी वीडियो है। सादिक संजानी साहब, तुम बलोच हो, बहुत बड़ी कौम है तुम्हारी, तुमने अपने तौर पर तुम मेरी बीवी को अपनी आंटी कहते हो, चाची कहते हो, मुझे पूरा यकीन है तुम असली नस्ल के हो, इसलिए तुम इज्जत और एहतराम करते हो। तुमने सुप्रीम कोर्ट की जुडिशल लॉजेस के अंदर अपने से बड़े सेनेटर का, अपनी चाची का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए वहां पे इंतजाम किया। मेरी बीवी महफूज जगह पे मुल्क छोड़ चली चुकी है, मेरी आखिरत समझ। मेरे मुल्क के लोगों, जिस शख्स ने हराम नहीं खाया, करदार पे खुदा गवाह है, सुबह तक कोई जो मेरे इर्द गिर्द रहते हैं सारे जानते हैं मेरी ज़िंदगी का और मेरी वाइफ की ज़िंदगी का मामूल की 9 बजे हम सोते हैं, 3:30 बजे उठते हैं। बता देता हूँ, मेरा कातिल राना सनाउल्लाह होगा। जी तो दोस्तों, आज़म सवाती साहब की ये दिल चीरने वाली रोते हुई आवाज़ जो है ये इंसान को कुछ टाइम तक बहुत ज़्यादा बहकावे में चला जाता है। इंसान यही नज़र आता है कि किसी की बहन के साथ, किसी की बेटी के साथ या किसी के बेडरूम की वैसी वीडियो भी जो है अगर कोई किसी को सेंड करता है या किसी माँ बहन की तस्वीर भी सेंड करता है पठानों के हवाले से, तो वो बहुत ज़्यादा अफसोस करता है और उसके लिए ये मरने के मकाम हद तक है। तो आज़म सवाती साहब के साथ हुआ यूँ है कि अगस्त में उसका दौरा बलूचिस्तान होता है और वहाँ पर वो किसी होटल में ठहरते हैं और वहाँ पर उनकी बेडरूम से कुछ वीडियोस जो है वो लीक होती है और वो जब आज़म सवाती के घर वालों तक पहुँचती है तो वो बहुत ज़्यादा अफसोसनाक होती है। उनके घर वाले भी ये चीज़ बर्दाश्त नहीं करते और आज़म सवाती साहब के लिए भी जिनका उम्र जो है 75 साल है,
ان کے لیے بھی یہ چیز جو ہے قابل برداشت نہیں ہے، اور بحیثیت پشتون میرے لیے اور بحیثیت خیبر پختونخوا کے ایک حقیر سا انسان، میرے لیے یہ چیز جو ہے برداشت کرنا ناممکن ہے، اور تمام پشتون بھائیوں کے لیے، تمام پشتون گھرانوں کے لیے یہ چیز برداشت کرنا میرے خیال میں بہت جو ہے ناگزیر ہوگا کہ یہ برداشت کر سکے۔ میرا تعلق نہ پی ٹی آئی سے ہے، نہ کسی اور پارٹی سے ہے، میں صرف پشتون ہوں، اور پشتونوں کے لیے یہ بات کروں گا کہ اگر یہ پنجابی، یہ بے غیرت لوگ جو ہے یہ ہمارے بیڈ روموں تک پہنچ گئے ہیں، یہ ہمارے بڑوں کے بیڈ روموں تک پہنچ گئے ہیں، تو کل یہ ہمارے دروازوں پہ کھڑے ہوں گے اور ہمارے ماؤں بہنوں کی بے عزتیاں کرتے ہوں گے۔ میں تمام پشتون بھائیوں سے، چاہے وہ کسی بھی رنگ و نسل سے ہو، چاہے وہ کسی بھی قومیت سے ہو، اس بات کے لیے آواز اٹھائے جہاں پر اس قسم کی گندی سیاست شروع ہو اور اس قسم کی باتیں شروع ہو، چاہے وہ مونچھو والا جو ہے وہ ہو، بغیرت چپڑاسی جو ہے وہ ہو، اور چاہے وہ کوئی اور ہو، اور ان چیزوں پر ہم کبھی بھی کمپرومائز نہیں کریں گے کہ ہمارے ماؤں بہنوں کے دوپٹے پر کوئی اس کے آنچل کی طرف آنکھ بھی اٹھائے۔ یہ بہت افسوس دہ مقام ہے کہ ہمارے جو پشتون لیڈرز ہیں ان کے بیڈ رومز تک یہ لوگ جو ہے اس سے بھی نہیں روک پائے، اور انہوں نے یہ حرکت کی، چاہے وہ کسی بھی رنگ و نسل سے ہو۔ ان کی فیملی کی طرف ان چیزوں میں اس طرح کا ریکارڈنگ کرنا، پھر اس کی فیملی کو بھیجنا، اور ایک پوتے پوتی والے، ایک دادا دادی کے اس قسم کی ویڈیو اس کی بنانا اور پھر اس کو سینڈ کرنا، یہ کم از کم قابل قبول نہیں ہے، اور نہ ہم اس کو قبول کریں گے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس پہ اٹھیں، آواز اٹھائیں، اور اعظم سواتی کی مائیں بہنیں، ہم پٹھانوں کی مائیں بہنیں ہیں، اور چاہے وہ رانا ثناء اللہ ہو، چاہے وہ کسی بھی رنگ و نسل سے ہو، اپنے ماؤں بہنوں کی دوپٹوں کا آواز ہم اٹھائیں گے اور اس سے پوچھیں گے کہ کم از کم اس طرح کی حرکت پر ہم پٹھان پھر کیا کر سکتے ہیں، اور ہم جو ہے اس پہ ہم نہیں رکیں گے، نہ جھکیں گے، اور نہ اس طریقے کے حرکتوں سے ہم ڈرنے والے ہیں۔ اعظم سواتی صاحب سب کو معلوم ہے غیرت مند پشتون ہے، وہ مہمان نواز ہے، وہ 5 وقت کا نمازی ہے، اور اللہ سے ڈرنے والا بندہ ہے، نہ کسی سے ڈرنے والا ہے، نہ کسی کے سامنے جھکنے والا ہے، اور نہ اس قسم کے حرکتوں سے جو ہے پٹھان جو ہے جھک سکتے ہیں۔ مگر جو بغیرتی والا حرکت ہوا ہے، جس طرح ان بغیرتوں نے یہ حرکت کی ہے، اس کو روکنا ہوگا۔ اس کو جو ہے میں بذات خود اور سوشل میڈیا کے تمام پشتون بھائی، جتنے بھائیوں سے میری بات ہوئی ہے، وہ اس کو کنڈیمڈ کرتے ہیں، اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے، اور اس کے خلاف نکلیں گے، اس بندے کا گریبان پکڑیں گے، اس سے پوچھیں گے کہ یہ کم از کم یہ بغیرتی والا حرکت جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے تھا تمہیں۔ سیاستدانوں سے یہی گزارش ہے کہ بغیرتی والی سیاست مت کرو، یہ غیرت مند بنو، بزور بازو الیکشن جیتو، بزور بازو ایک بات کرو، یہ بغیرتوں والی حرکتیں جو ہے یہ نہیں کرنا چاہیے۔ چاہے جس کسی نے بھی یہ حرکت کی ہے، ہمارے ماؤں بہنوں کے دوپٹے اس طرح اچھالنا اور اس طرح کے کام کرنا، اس پر جو ہے ہم نہیں رکیں گے، اس کا ہم پوچھیں گے، اور اس پہ ہم آواز اٹھائیں گے کہ یہ بغیرت لوگ جو ہیں اس نے یہ کام کیوں کیا ہے۔ یہ چیز کہ یہ پی ٹی آئی کا ہے، آج پی ٹی آئی والے سے ہوا ہے، کل کسی اور پارٹی کے ساتھ ہوگا، کسی اور پشتون لیڈر کے ساتھ ہوگا۔ تمام پشتونوں کو اس پہ اکٹھا ہونا چاہیے، اس پر آواز اٹھانا چاہیے، اور اس طرح کی چیزوں کو کنڈیم کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی آئندہ نیوز آتی رہے گی، جو بھی بندہ اس میں انوالو ہوگا، سب کو بے نقاب کریں گے، سب کی جو ہے میڈیا پر لائیں گے، اور لوگوں کو دکھائیں گے کہ یہ بغیرتی کس نے کی ہیں، کیوں کی ہے، اور اس میں کون کون انوالو تھے۔ انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ رہیے، میرے چینل کو ایک بار پھر
لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم.